گزشتہ شام پتا چلا کہ اجلاس بلایا گیا ہے۔ سندھ اور بلوچستان کے ممبران اجلاس میں نہیں پہنچ سکے۔ حکومتی نااہلی اتنی عروج پر ہے کہ چیزیں سنبھال نہیں سکتے۔ حکومت کو پیر زمین پر رکھنے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ مسئلہ کشمیر پر ایک تقریر کے علاوہ کچھ نہیں کیا گیا۔ ناامیدی کا سال ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ کشمیر پہ بے عزت تو کیا ہے آپ نے، وہ کیسے کیا ہے؟ آپ نے کشمیر پہ بے عزت کیا، آپ یاد رکھا جائے گا وہ سال، یہ نا امیدیوں کا سال جہاں آپ نے ایک تقریب کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ کیا ہوا وہ جمعے کو سب کو باہر نکلنا ہوتا تھا، کوئی نکلا باہر جمعے کو؟ کوئی رویہ بدلا ہے آپ کا؟ مگر مجھے تو کوئی تبدیلی نہیں نظر آئی۔ جس طرح یہ اجلاس بلایا گیا، کوشچن آر تک نہیں بلا سکے آپ لوگ، تیاری نہیں تھی، جلدی تھی جلدی تھی، کچھ تو کرنا تھا۔ تو ٹھیک ہے، ہم بھی بے وقوف نہیں ہیں، ماتھے پہ جو بھی لکھا ہو